والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللہ تعالیٰ نے جن حضرات کو نبوت کے مقام پر فائز فرمایا ہے وہ خالصتاً اللہ کا اپنا انتخاب اور چناؤ ہے، اور اس انتخاب اور چناؤ کی علت کیا ہے، وجہ کیا ہے، اس پہ امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ پر بحث کی ہے، اور فلاسفہ اس پر بات کرتے ہیں، اور بہت سی چیزیں وہ ذکر کرتے ہیں. مثلاً وہ یہ کہتے ہیں کہ اور شرائط کے علاوہ ایک فطرت کی سلامتی بھی شرط ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق یہ بات کہی کہ اذ جاء ربہ بقلب سلیم، وہ اپنے پروردگار کے پاس سلیم نروگا، جسے کوئی روگ کوئی بیماری نہ لگی ہوئی ہو، ایسا دل لے کر آئے. اب اس پہ تفصیل میں بھی گئے کہ ایسا دل جس میں کوئی بیماری نہ لگی ہو وہ لے کر آئے، اور اللہ نے انہیں نبوت دی. اور سوال اس پہ بھی یہ اٹھتا ہے کہ کیا وہ ایسا دل لے کر اللہ کے پاس گئے جس میں کوئی بیماری نہیں تھی، یا یہ کہ اللہ نے محفوظ رکھا کیونکہ اللہ نے بعد میں انہیں نبوت کے مقام پر فائز کرنا تھا. تو بہت سی ایسی مباحث المطالب العالیہ میں اور امام رازی رحمۃ اللہ علیہ مختلف جگہوں پہ کرتے ہیں، مگر اصل بات وہ ہے جو یہ صوفی کہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ سوائے اللہ کے اپنے انتخاب کے کوئی علت نہیں، کوئی وجہ نہیں. اللہ نے نبوت دینی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے رسالت سے سرفراز فرمانا تھا، لہذا اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ رکھا. اور ان کے مقابلے میں کروڑوں اربوں ہیں جنہیں نبوت نہیں دینی تھی، اور اللہ نے ان کے متعلق کچھ اور فیصلہ فرما دیا. تو نبوت کی علت اور وجہ وہ کہتے ہیں اللہ کا اپنا انتخاب ہے، اللہ تعالیٰ کا اپنا چناؤ ہے، اور یہ جتنی چیزیں جتنے دلائل ہم دیتے ہیں ان تمام دلائل کے بعد پھر بات جا کر وہیں پہنچ جاتی ہے کہ اللہ یجتبی الیہ من یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے چن لیتا ہے، ویہدی الیہ من ینیب، اور اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے ان لوگوں کو جو اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں. تو اصل چیز اللہ کی مشیت ہوئی، اللہ کا چاہنا ہوا. اور جتنے لوگوں کو بھی نبوت دی جاتی ہے ان میں کیا اوصاف ہوتے ہیں؟ ایک وصف اس میں سے یہ ہے کہ اس کی طرف وحی آئے، اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں
یہ بات مشترک ہے کہ وحی آئی اور وحی جب آئی تو پتا چلا کہ یہ نبی ہے اور اللہ تعالی نے ایسی وحی نازل کی کہ اس سے انکار کفر ہو گیا اسی لیے قرآن کریم میں آیا ہے کہ اللہ کسی انسان سے کلام نہیں کرتا مگر تین صورتیں کہ وحیاً اس پر وحی بھیجتا ہے یا پھر ورائے حجاب پردے کے پیچھے سے گفتگو کرتا ہے اس سے اور یا یہ کہ اپنا فرشتہ اس پہ نازل کرتا ہے پیغام لے کے آتا ہے تو جب تک وحی نہ آئے تب تک نبوت نہیں ہے اس کا مطلب ہے کہ ہر نبی صاحب وحی ہوتا ہے یہ اصول کی بات ہو گئی اس لیے کم و بیش جو 124,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہیں ان میں ایک بھی آدمی ایسا نہیں ہے جس کی طرف وحی نہ آئی تو یہ کلیہ اور قاعدہ ہوا کہ ہر نبی صاحب وحی ہوتا ہے اور وحی اللہ تعالی نے کن کن پر کی ہے اگر لغوی طور پر وحی کا مطلب حکم کو بھیجنا یہ دیکھا جائے تو پھر تو اللہ تعالی نے جانوروں کے متعلق بھی فرمایا ہے کہ وہ اوہا ربک الی النحل تیرے پروردگار نے وحی کی شہد کی مکھی کی طرف اس کا مطلب یہ ہے کہ اس شہد کی مکھی کے جی میں اللہ نے یہ بات ڈالی کہ اس طرح گھر بنا اور پھر اللہ نے کہا کہ ہم نے اس کے جی میں ہی یہ بات ڈالی کہ اس طرح راستے تیرے متعین ہیں جن راستوں پہ تُو نے چلنا اور متعین راستے پھولوں کو چوسے گی اور اس کا شہد لا کے لوگوں کو دے دے دنیا میں ایسے ممالک بھی ہیں جس میں خاص قسم کے شہد حاصل کیے جاتے ہیں مثلا یہ گلاب کا شہد ہے سرسوں کا ہے کسی اور چیز کا ہے تو انہوں نے ریسرچ کی کہ شہد کی مکھی کتنا اڑ سکتی ہے پھر جتنا وہ اڑ سکتی ہے اس کے چاروں طرف انہوں نے اتنے علاقے میں سب کے سب گلاب کے پھول لگا دی سرسوں اگا دی کوئی چیز جس کے شہد لینا ہے تو مکھیاں لا محالہ اڑ کر جاتی ہیں انہی پھولوں سے رس لے کے واپس آتی ہیں اسی کا شہد بن گیا یہ لغت کے معنی ہے اور لغت کے معنی اللہ تعالیٰ نے دو عورتوں کے متعلق بھی کہا کہ اللہ نے ان کی طرف وحی کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے متعلق آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اپنے احسانات گنوائے اور سورہ طٰہٰ میں آیا ہے کہ اذ اوحینا الی امک جب ہم نے آپ کی والدہ کی طرف وحی کی کہ ان اقذفیہ فی التابوت فاقذفیہ فی الجم اپنے بیٹے کو تابوت میں ڈال دیں اور تابوت کو دریا میں بہا دیں فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِالسَّاحِلِ اور یہ جو یم ہے پانی ہے اس کی رو ہے یہ اس بچے کو اور تابوت کو لے کر ساحل پر لگا دیں یا قُصُ عَدُوُّ لِّي وَعَدُوُّ اللَّهِ اور اسے وہ نکالے گا جو میرا بھی دشمن ہے اور اس کا بھی دشمن تو فرمایا اوہینا الی امک ہم نے تمہاری والدہ کے جی میں یہ بات ڈالی وکرنا اور مریم ہے دوسری عورت ان کی طرف بھی اللہ نے کہا کہ ہمارے فرشتے آئے اور انہوں نے ان سے بات یہ کی کہ ہم نے اللہ نے کہا کہ وَاصْطَفَاكَ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ اور اللہ نے پوری کائنات کی عورتوں پر آپ کو فضیلت دی ہے
तो ये जो औरतों की तरफ दोनों की तरफ वही हुई इसका अंदर इनके जी में डाली क्योंकि नबुव्वत के लिए जमहूर इस तरफ गए हैं कि मर्द होना भी शर्त है तो जमहूर की इस बात को मान लें तो फिर ये सारी तीनों वही निकल गई और बाकी जितने अंबिया अलैहिस्सलाम थे हर एक को खुदा ने वही की इसका मतलब है हर नबी साहिबे वही है ये असूल की बात वराए हिजाब गुफ्तगू की पर्दे के पीछे से तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला ने उन्हें कहा कि फस्तमी लिमा युवा आप सुनिए जो वही आपकी तरफ की जा रही है तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इस सुनने के सिमा के इतने आदी हो गए थे कि हत्ता के बढ़ते बढ़ते उन्होंने रोयत का भी तकाजा किया उनका देखना भी चाहता सुन तो एक अर्से से ही रहा पहले दिन से ही कि नबुवत भी ऐसे मिल गई रिसालत ऐसे मिल गई अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम के लिए अर्ज किया दुआ की उसको भी नबुवत मिल गई फिर टूर पे चले गए फिर ये सब चीजें सुनता रहा हूं अरे नहीं अंदर लेक अब देखना चाहता बड़ी हिम्मत थी इसीलिए वो जलीलुल कदर अंबिया अलैहिस्सलाम में रसूलों में शुमार किए गए हैं अल्लाह ताला ने उन्हें ये कहा कि निस्तफईतु अलन्नास बिरिसालती व बिकलामी हमने आपको चुन लिया है अंबिया अलैहिस्सलाम में से भी रिसालत के मुकाम पर फाइज करके और कलाम के साथ मबऊस किया तो अंबिया अलैहिस्सलाम जितने होते हैं कायदे और कुल्लिये की बात है कि कोई नबी ऐसा नहीं है जिसकी तरफ खुदा ने वही ना की हो तो नबी का साहिब वही होना जरूरी है अब वही किस तरह आती है तीनों तरीके अल्लाह ने बता दिए अल्लाह ने कहा कभी हम पर्दे के पीछे से बात करते हैं कभी फरिश्ते भेजते हैं कभी बराह रास्त वही करते हैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये जो कहा कि फस्तमी लिमा यूहा आप सुनिए उस वही को जो आपको की जा रही है वो वही क्या है अगली आयत में फरमाया इन्नी अन अल्लाह ला इलाहा इल्ला अना मैं आपका रब हूं अल्लाह हूं मेरे अलावा कोई नहीं तो यहां दरमियान में कोई फरिश्ता नहीं है डायरेक्ट वही है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी ऐसे होता था आपने फरमाया कि मेरे जी में ये बात डाली गई एक जगह आया है कि अल्लाह ताला ने मेरे दिल में ये बात डाली कि कोई आदमी उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक कि अपना रिज्क पूरा ना कर ले इसलिए बाज लोग होते हैं उन्हें मौत से पहले बहुत भूख लगने लगती है गैर मामूली तौर पर खाने लगते हैं कभी इतना खाया ही नहीं होता सब घर वाले कहते हैं इससे क्या हो गया वो भी कहता है पता नहीं क्या हो गया तो अपना रिज्क पूरा कर रहा होता है क्योंकि अजल आ जाती है और अल्लाह के जिन अच्छे बंदों के साथ ये होता है वो अल्लाह के इस आदत का जबूर है कि खुदा उनकी उम्र के आखिरी हिस्से में रिज्क को खोल देता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि अल्लाहुम अजअल औसा रिज़्की अल्लाह मेरा सबसे ज्यादा रिज्क मेरी उम्र के आखिरी हिस्से में कर दे और मेरे सबसे अच्छा जिंदगी का दौर वो कर दे जब मेरा बुढ़ापा आ जाए वजअल खैर अय्यामी यौम अल्काक फी और जिंदगी का सबसे अच्छा दिन वो अल्लाह जिस दिन तेरे साथ मुलाकात इसलिए कि बुढ़ापे में अब करे क्या अगर उस वक्त रिज्क तंग हो जाए परेशान हो जाए कमा भी नहीं सकता मेहनत भी नहीं हो सकती करे क्या और इसी तरह अगर आखिरी उम्र बुढ़ापे की जिल्लत आ जाए खुदा न खास्ता माज अल्लाह कुफर आ जाए तो फिर क्या करे अब किसके पास जाना है और क्या तहकीक करनी है इसलिए वो आखिरी उम्र का जो हिस्सा हो जाता है वो जब भी मौत आनी हो मसलन किसी को 30 वर्ष की उम्र में इंतकाल होना है तो अब 30वें साल उसका
खुदा ने बढ़ा दिया बहुत ज्यादा तो ये अल्लाह की वो चीज है फितरत और सुन्नत और अल्लाह का तरीका है कि इस आदमी का आखिरी हिस्सा बहुत अच्छा हो गया तो इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ भी ऐसे तो आपने फरमाया अल्लाह ने मेरे जी में ये बात डाली कि कोई आदमी इस वक्त तक नहीं मरता जब तक कि वो अपना रिस्क पूरा ना कर ले तो ये वही है हर नबी साहिब वही होता है और वही कभी बराह रात कभी पर्दे के पीछे कभी फरिश्ते भेज के फरिश्ते भेजना तो आम बात है فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ یہ فرشتہ اس قرآن کو لایا ہے آپ کے قلب مبارک پہ دل پہ اس نے نازل کیا ہے تو فرشتے اللہ کا پیغام لاتے ہیں حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ میں ایک نیا نظریہ دیا ہے فرشتوں کے بارے میں اور ان کا خیال یہ ہے کہ کچھ فرشتے تو ایسے ہیں جو نور سے پیدا کیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق کیا ہے جیسے انسان مٹی سے اور جنات آگ سے اور فرشتے نور سے ان کا نظریہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں زمین پہ بھی فرشتے ہوتے ہیں اور یہ جو زمینی فرشتے ہیں بہت سے یہ ان عناصر اربع سے پیدا کیے گئے بڑی عجیب بات حضرت نے کیا ہے بھی بڑی دلچسپ مٹی ہے آگ ہے پانی ہے تین اور چوتھا ہوا ان چاروں کو ریفائن کیا جائے اور اس حد تک کہ بالکل ان کا اصل جوہر نکل آئے تو وہ کہتے ہیں اس سے یہ فرشتے پھر بنتے ہیں اسی لئے وہ کہتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام اس چیز سے بنے اور اس کی ایک مثال بھی انہوں نے دی ہے لوگ غور نہیں کرتے لیکن شاہ صاحب کو دیکھو کیسا ان کا دماغ تھا حضرت کے الفاظ یہ نہیں ہیں لیکن ان کے کلام سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ انہوں نے بس صرف اتنا کہا کہ حضرت مریم پر اللہ نے وحی نازل فرمایا یعنی اللہ نے کلام بھیجا اور اس نے جب کہا کہ کاش اس واقعے سے پہلے میں مر جاتی اور بھول چکے ہوتے لوگ تو اللہ نے فرمایا فناداها من تحتها الا تحزنی تو ان کے پروردگار نے ان سے کہا کہ آپ گھبرائیں نہیں غم نہ کریں قد جعل ربك تحتك سريا اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی شخصیت آپ کو عنایت فرمائی ہے سریا کا یہ ترجمہ بھی ہوا ہے حسن بصری رحمت اللہ علیہ کبھی قول یہ ہے کہ سریا کا مطلب بڑی شخصیت اور پھر اللہ نے فرمایا کہ وَحُزِّي إِلَيْكِ بِجِزْعِ النَّخْلَ آپ کھجور کا جو تنہ ہے اس کو ہلائیے تو ساقط علیک رطبن جنیا اور تازہ کھجوریں آپ پر گریں گی انہیں کھائیں فکلی وشربی کھائیں اور پیئیں اس لیے سریا کا ایک ترجمہ یہ بھی کیا گیا ہے کہ آپ کے ساتھ چشمہ بہ رہا ہے اللہ نے پانی کا چشمہ پیدا کر دیا ہے تو پھر اس سے وہ یہ چیز جڑ جاتی ہے کہ آپ کھائیں یعنی ان کھجوروں کو اور پیئیں یعنی اس پانی کو قدری آئینہ اور بچے کو دیکھو تمہاری آنکھیں ٹھنڈی ہوں تو حضرت شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ جو کہا ہے نا کہ آپ کھجوریں کھائیں تو یہ جو فرشتے ان عناصر اربع سے پیدا ہوتے ہیں وہ ہیں جو فرشتے وہاں پر کھجوریں پر گراتے حضرت کے تو یہ تقریباً الفاظ ہیں اس کی تشریح یہ ہے کہ ایک لڑکی بالکل کم عمر اور اس کی حالت یہ ہو جائے اور اس مرحلے سے وہ گزری ہو تو اس میں کتنی طاقت ہوگی کہ کھجور کا تنہ وہ ہلائے اور اوپر سے کھجوریں گرنے لگیں تو حضرت کا خیال یہ ہے حجت اللہ میں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کہا کہ یہ کریں یعنی فرشتے کھجوریں آپ پر گرا دیں گے تو اس سے حضرت نے تو یہ چیز نہیں لکھی اتنی تشریح لیکن حضرت کا خیال یہی ہے عبارت سے یہی معلوم ہوتا ہے عبارت سے
اور یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ اللہ نے اس موقع پر بھی اسباب کی دنیا کو چھوڑنے کا حکم نہیں دیا، وگرنہ جن فرشتوں نے کھجوریں گرانی تھی ان کے لیے یہ کیوں ضروری تھا کہ اس سے مریم ضرور ہاتھ ہلائیں، آپ سے اس تنے کو ہلائیں تو کھجوریں گریں؟ اس کا مطلب پھر یہ نکلتا ہے کہ اگر معاملہ ایسے ہی ہے، حضرت کی بات کو مان دیا جائے، تو جتنا مریم کر سکتی تھی اتنے کا حکم ہو گیا کہ اتنا کرو، ہر آدمی کو اتنی ہی تکلیف دی جاتی ہے جتنی اس کی وسعت ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعا، ایک جگہ فرمایا کہ ولا نکلف نفسا الا وسعا ولدینا کتاب ینطق بالحق، اور ہمارے پاس کتاب ہے، حساب کتاب بالکل درست۔ تو شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ حجت اللہ میں اس طرف گئے، تو فرشتے یہ تو وہی لاتے ہی ہیں، ہاں زمینی فرشتے جو حضرت کا خیال ہے وہ حجت اللہ میں ہے، وہ الگ بات۔ تو یہ چیز ہے کہ ہر نبی صاحب وحی ہوتا ہے، اور دوسرا اس کا پہلو بھی دیکھ لیجئے، یہ کام آنے والی بات ہے۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں اس فکرے کی زد کہاں جا کر پڑتی ہے کہ جب ہم یہ مانیں کہ ہر نبی صاحب وحی ہوتا ہے اور ہر نبی صاحب کتاب نہیں ہوتا، سیدھی سادھی بات، کتابیں تو چار ہی آئیں، وآتینا داؤد زبورا، داؤد علیہ السلام کو زبور دی، قرآن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو تورات اور انجیل دی، کتابیں تو چار ہی آئیں، بہت آگے بڑھا لو بات کو، صحف ابراہیم اور موسیٰ، ابراہیم علیہ السلام کو صحیفے دے دیے، لیکن ہر نبی صاحب کتاب نہیں ہوا۔ جب ہر نبی علیہ السلام صاحب کتاب نہیں ہے مگر صاحب وحی ہے، تو ہم کہتے ہیں ہر نبی جب صاحب وحی ہے تو کیا ہر ایک وحی اس کی کتاب ہے؟ سمجھ میں آئی بات؟ جو بھی وحی اسے کی گئی ہے کیا وہ اس کی کتاب ہے؟ دو ہی صورتیں، یا تو کہو ہے یا نہیں ہے۔ اگر وہ کتاب نہیں ہے تو پھر وہ وحی کیا ہے؟ اور اگر وہ کتاب ہے وحی تو پھر تو ہر نبی صاحب کتاب ہونا چاہیے۔ یہ اصول کی بات ہے کہ ہر ایک صاحب کتاب نہیں ہے لیکن ہر ایک صاحب وحی ہے، جب صاحب وحی ہے تو وہ وحی کیا ہے؟ یہ جو وحی ہے نا اس کا ذکر قرآن نے کیا ہے، اللہ تعالی نے اس وحی کا ذکر بہت جگہ کیا ہے، بہت جگہ کیا ہے اللہ۔ مثلاً آپ دیکھیں، جتنی مثالیں آپ چاہیں اتنی مل سکتی، اللہ تعالی نے فرمایا ہے کہ ہم نے وحی کی۔ اچھا، اس آیت سے پہلے ایک بار غور کرو، قرآن کریم میں، حدیث میں، جب آدمی کا ایمان پختہ ہو تو عقلاً غور کرنا چاہیے۔ ایک روایت آئی ہے، ایسی ہے، بس اس کی سند تو در منصور میں، لیکن ہے بہرحال بات کہ اللہ تعالی پر غور نہ کرو اور اس کی مخلوق پر غور کرو۔ اگر یہ روایت درست مان لی جائے تو اس کا مطلب، یہ کسی بزرگ کا قول چلو مان لو، چلو بزرگوں کا بھی نہیں، کسی کی بھی بات مان لو، تو مطلب اس کا یہ ہے کہ آدمی کی عقل بہرحال اللہ کی صفات پہ بحث نہیں کر سکتی، انسان کی عقل ایک جگہ پہنچ کے ختم ہو جاتی ہے۔ آپ عقل سے بتائیں کہ ایک اس کائنات میں ایک ایسا وقت گزرا ہے جب ٹائم نہیں تھا، زمانہ ہی نہیں تھا، ہم اس فریم سے نکل ہی نہیں سکتے ذہنی طور، ٹائم ہی نہ ہو، زمانہ ہی نہ ہو، جگہ ہی نہ ہو، ہم ذہنی طور پہ سوچیں تو ہم نکل سکتے ہیں کہیں، ہم تصور میں بھی نہیں لا سکتے کہ زمانہ نہیں تھا، وقت نہیں تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جگہ بھی کوئی نہیں تھی۔ یا اللہ، جگہ نہیں تھی تو پھر یہ آسمان زمین یہ سب یہ اس نے پھر پیدا کی جگہ پہلے، یہ پہلے زمانہ پیدا کیا، کچھ کیا نا،
تو آدمی کی عقل ایسی عاجز آ جاتی ہے. اس معنی میں کر کے اگر مانا جائے کہ آدمی کی عقل ناقص ہے تو نہیں غور کرنا چاہیے. لیکن جب ایمان کی پختگی اللہ تعالیٰ دے دے تو شریعت کو عقل سے سوچنا چاہیے. ایک اصول کی بات کبھی کبھی عرض کرتے ہیں, اب بھی کہتے ہیں, یاد رکھو ہمیشہ صحیح عقل اور صحیح نقل یہ دونوں ایک دوسرے کی تصدیق کرتی ہیں, کبھی ایک چیز دوسرے کو جھٹلاتی نہیں ہو سکتا. عقل بھی ٹھیک ہو, متاثر نہ ہو زیادہ ادھر ادھر سے, اور نقل بھی صحیح ہو. یہ نہیں کہ جھوٹی حدیث لے آئے, جھوٹی روایت لے آئے, اس کو قاضی عقل پہ پکو نہیں سمجھ میں آتی ہے وہ نہیں. عقل صحیح اور نقل بھی صحیح. اور اہل علم کی اصطلاح میں وہ کہتے ہیں کہ عقل صریح اور نقل صحیح یہ دونوں ایک دوسرے کی تصدیق کرتی ہیں. اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ نے تو اس موضوع پر 4 جلدوں میں کتاب لکھی. کمال کی چیز ہے, کمال کی چیز. لوگوں نے اگر گہری نظر سے پڑھا ہوا ہو ابن تیمیہ کو, ابن خلدون کو, اور یہ جو امیر ابن امیر الحاج مالکی ہیں رحمت اللہ علیہ, ان لوگوں کو, تو آج کی دنیا میں یہ جو اسلام کا اتنا بڑا موقع ہے نا دعوت دینے کا انٹرنیٹ کے ذریعے, اور جتنے عقلی اشکالات یہ غیر مسلم پیش کرتے ہیں, روزانہ ہمیں کوئی نہ کوئی ای میل دنیا سے کہیں نہ کہیں سے آتی ہے, کبھی فرانس سے, کبھی امریکہ سے, کبھی کہیں سے, کبھی کہیں سے, کہ شریعت پر یہ اعتراض ہے. اس اعتراض کا جواب دیں تو ہم کہتے ہیں اگر لوگوں نے ان لوگوں کو پڑھا ہوا ہو تو کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں. کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ نقل بھی صحیح ہو اور عقل بھی صحیح ہو اور یہ دونوں ایک دوسرے کی تکذیب کریں. اور اس سے بھی بڑھ کے ایسے نہیں ہے کہ مسلمان ہوں اس وجہ سے کہتا ہوں. اس وقت دنیا میں کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جو عقل کے معیار پر بھی پورا اترے سوائے اسلام کے, کوئی مذہب ایسا نہیں. ہمیں مدت سے عیسائیت کی اللہ کے صفات کے بارے میں کیا ان کے نظریات ہیں, عقائد ہیں, اس کی تلاش تھی. تو ایک لائبریری مل گئی, اس میں کوئی 18,000 کتابیں. تو اس میں سے ہم نے عیسائیوں کی وہ چیزیں لی جو اللہ تعالیٰ کی صفات کے متعلق ہیں. پڑھ کے حیرت ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کی صفات پہ وہ نظریات ہیں کہ ڈوب مرنے کا مقام ہے, اور اس کے مقابلے میں جو مسلمانوں کے نظریات اور مسلمانوں نے جو کچھ لکھا ہے, سمجھ آتی ہے بات کہ ہاں واقعی بات ایسے. تو عقل سے کام لینا چاہیے. تو جو بات عقل سے سوچنے کی ہے وہ یہ کہ خدا آخر کتاب نازل کیوں کرتا ہے. لازمی بات ہے اس لیے نازل کرتا ہے کہ لوگ اس کے مطابق زندگی گزاریں. یہی بات ہوئی نا, لوگ اپنے آپ کو ٹھیک کریں, قاعدے ضابطے. یہ جب عقل میں یہ بات آتی ہے تو آپ پھر ذرا پیچھے جائیں کہ وہی خدا نے نازل کی. اب دو ہی صورتیں ہیں, یا تو خدا نے وہی نازل کی تو وہ کتاب تھی یا نہیں تھی. اگر کتاب تھی تو ہر صاحب وہی صاحب کتاب تو نہیں ہے, اور اگر کتاب نہیں تھی تو پھر کیا تھا. اس کی مثال ہم دے رہے ہیں کہ خدا نے وہی نازل کی. بھئی وہی جو نازل کیا اگر وہ کتاب ہے تو کتاب تو اس لیے کہ زندگی ٹھیک گزارے نا. اللہ نے وہی نازل کی عین اس وقت جب پوری قوم کو ڈبونا تھا خدا نے. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا, اور ہم نے وہی بھیجی نوح علیہ السلام کی طرف اور ہم نے کہا کہ کشتی بنا, جہاز بنا. بِأَعْيُنِنَا, ہماری آنکھوں کے سامنے, ہماری نگرانی میں. وَوَحَيْنَا, اور ہمارے حکم کے مطابق. فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلٍّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ, اور ہر ایک جانور کا جوڑا بھی اس میں رکھ لو. وہ اہلک, اور اپنے گھر والوں کو بٹھا لے. اب اگر اللہ نے لفظ کیا کہا, اوحینا الیہ, ہم نے اس کی طرف وحی کی نوح علیہ السلام کی طرف,
اگر یہ کہو کہ یہ وہی کتاب ہے تو اب قوم کو جب دبونا ہے تو اس وقت کتاب دینے کا کیا فائدہ ہے بھئی؟ لازمی بات ہے یہ کتاب نہیں ہے، یہ کتاب نہیں ہے، یہ صرف وحی ہے. اور یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ وحی کرتے ہیں یقیناً انبیاء علیہ السلام کی جانب جو اللہ کی کتاب کے علاوہ کوئی چیز ہے. نوح علیہ السلام پر وحی کی کشتی بناؤ، یہ کتاب نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی وحی. اگر کتاب ہے تو کتاب اب ڈبوتے ہوئے دینی ہے کہ پوری قوم کا بیڑا غرق ہو جائے، مر جائیں سارے کے سارے، اور کتاب کوئی بات نہیں بنتی. کتنے انبیاء علیہ السلام وحی خدا نے کی؟ اسماعیل علیہ السلام کے متعلق اللہ نے فرمایا کان یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ، وہ اپنے گھر والوں کو نماز کا کہتے تھے اور زکات دینے کا کہتے تھے، اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو کہتے تھے نماز پڑھو. اور اللہ نے فرمایا اتنی اچھی ان کی عادت تھی. وکان عند ربہ مرضیہ، اور وہ اپنے پروردگار کا، اپنے رب کا بڑا پیارا بندہ تھا، خدا اس سے بڑا خوش تھا اسماعیل علیہ السلام سے. اب وہ جو نماز کا کہتے تھے یا زکات کا کہتے تھے، یہ یقیناً وحی کی بنیاد پہ ہی کہتے ہوں گے نا، تو وہ وحی کتاب نہیں ہے. ورنہ اگر کتاب مان لیا جائے تو اسماعیل علیہ السلام کو رسول ماننا پڑتا ہے، پھر وہ کوئی بھی نہیں مانتا. اور دیکھ حضرت سلیمان علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے ان کا بھی ذکر کیا ہے کہ خدا کی طرف سے حکم ان پہ بھی آتا تھا. یہ ساری مثالیں اس لیے ہیں حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کے متعلق بھی کہا ہے جسے کنویں میں پھینک گئے تھے. اللہ نے فرمایا ہم نے اس پر وحی کی اور ہم نے کہا کہ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا، ایک دن آئے گا کہ جو تیرے بھائی آج تجھے کنویں میں پھینک رہے ہیں تم ان کو بتاؤ گے کہ تم نے یہ میرے ساتھ کیا حرکت کی تھی، اور انہیں پتا بھی نہیں ہوگا. اور ہوا تو یہی کہ وہ بچہ تھا اسے پھینک گئے، اور وہ جب ملے ہیں تو کب؟ جب وہ مصر کے بادشاہ حکمران گویا وزیر ہو گئے. تو اللہ نے کہا فعرفوا وہم لہ منکرون، یوسف علیہ السلام والسلام پہچان گئے کہ یہ میرے بھائی ہیں، اور وہ نہیں پہچان سکے کہ یہ وہی ہے جسے ہم پھینک کے گئے تھے. تو اللہ نے یہ جو کہا ہے کہ جب اسے وہ کنویں میں پھینک رہے تھے تو ہم نے اس سے کہا کہ تم بتاؤ گے ان بھائیوں کو کسی دن، تو یہ خدا نے وحی کی نا، یہ وحی کتاب تھوڑی ہے، اس کا کیا تعلق ہے؟ اگر یہ کتاب ہے، فرض کر لو ایک لمحے کے لیے، تو نبی پہ تو یہ ضروری ہوتا ہے کہ کتاب کو اپنی امت کو دے، اسے چھپانا کیوں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وہ نہیں پہچانیں گے تمہیں. تو اس کا مطلب ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی کی جاتی ہے، اور وہ وحی جو ہوتی ہے وہ اس کتاب کے علاوہ ہی ہوتی ہے، اور کچھ ہوتی ہے جو کتاب ہوتی ہے. جو کتاب ہوتی ہے وہ تو قرآن، زبور، تورات اور انجیل ہو گئی، اور جو اس کے علاوہ ہے وہ خدا نے کئی جگہ ذکر کیا. ان کے والد کو دیکھو، ان کا انی لاجد ریح یوسف، میں حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کرتا ہوں. تزکیہ کبھی کبھی عادت طبیعت بھی بڑا دخل ہوتا ہے. بعض لوگوں کی طبیعت میں بہت حد درجہ نفاست ہوتی ہے، بعض کی طبیعتوں میں ایسی نہیں ہوتی. طبیعتوں کی بات ہے اپنی اپنی. ہندو پنڈت تھے، جوگی تھے، انہوں نے حساب لگایا اور جہانگیر بادشاہ کو کہا کہ اگر آپ کے ہاں جو بھی لڑکا پیدا ہوگا اگر اس گھڑی میں پیدا ہوا تو یہ بچہ سلطنت نہیں سنبھال سکے گا، اس لیے اس وقت کو نکالیں کسی طرح، اور بچے کو اتنی دیر کے بعد دنیا میں آنا چاہیے. عقل دیکھو ان لوگوں کی، مغلوں کی. ہمارے ہاں لوگوں نے
کی تاریخ کم پڑی ہوتی ہے اس لیے ان کی بڑی برائیاں نظر آتی ہیں ہم کہتے ہیں یہ نہیں ہے کہ ہمیں کوئی معصوم ہی ثابت کرنا ہے انہیں معاذ اللہ مگر ان لوگوں میں بڑی خوبیاں تھیں ایسے ہی نہیں حکومتیں چلا لیں انہوں نے تو جہانگیر خود کہتا ہے کہ میرے لیے بڑی پریشانی تھی تو جب انہوں نے سارا حساب کتاب مجھے دکھایا تو میں سمجھ گیا اور جہانگیر خود علم نجوم تھی ان سب کو ہی آتا تھا خاص طور پہ جو شاہ جہان تھا اور اس یہ اور ہمایوں یہ دونوں بہت بہت ید تولا جسے کہتے ہیں وہ رکھتے تھے ہمایوں کی موت بھی ایسے ہی ہوئی اس نے بہت لوگوں کو بلایا اور سے کہا زہرا ستارہ طلوع ہونا ہے تو اس کا طلوع دیکھتے ہیں کیسے ہوتا ہے اس کا کتنا فاصلہ ہے زمین سے ان چیزوں میں تھا تو آزان ہو گئی بس اترا نیچے پھر ہو گیا سب کچھ جو وہ تو تاریخ کا معاملہ ہے لیکن بڑا علم تھا نجوم کا ہی شاہ جہان کو تو ایسا علم تھا کہ عراق میں اس وقت کے حکمرانوں میں جب اس کے سفیر گئے اور بحث شروع ہوئی تو شاہ جہان بادشاہ نے عراق والوں نے ایک چیز لکھ بھیجی تو شاہ جہان نے کہا لاؤ میں فیصلہ کرتا ہوں اور اس نے بڑے بڑے فلاسفہ کی آراء کے درمیان بس ٹہلتا رہا اور لکھواتا رہا کہ لکھو یہ فلسفے کی رائے اور یہ رائے اور اس میں یہ رائے اور یہ رائے کمال کا آدمی تھا جہانگیر بھی ایسا تھا بہت علم تھا تو جہانگیر کہتا ہے کہ میں پریشان ہو گیا کہ کیا کروں کسی طرح اس وقت کو گزر جانا چاہیے تاکہ نجوم کا حساب صحیح ہو پھر میں نے کہا اندر جا کے اپنے محل میں کہ یہ جو خاتون ہیں جو اس مرحلے سے گزر رہی ہیں تو جو صاف صفائی کرتی تھی گھر میں نے اس سے کہا کہ تم اس کے سامنے گزر جاؤ جو خواتین تھی اندر میں نے کہا اس میری بیوی کی نظر اس پہ پڑنی چاہیے نام لو اس کا جب یہ آئے تو وہ اسے دیکھے گی تو کہتا ہے یہ ہوا اور وہ ولادت کا عمل جو تھا وہ تاخیر سے ہوا اور یہ مرحلہ گزر گیا اور کہتا ہے مجھے پتا تھا کہ اس کی طبیعت اتنی نفاست پسند ہے اتنی نفاست پسند کہ جب اسے دیکھے گی تو اس کے جسم کی حرکتیں رک جائیں گی اس کو تنگی اور تکلیف محسوس ہوگی اور نفرت ہوگی اسے کہ اس موقع پہ یہ کیوں آ گئی ہے کیا گندی باتیں تو یہ چیز ہو جائے گی اب دیکھو اس نے عقلاً یہ بات کی ہے یہ تو ایک الگ بات تھی لیکن یہ جو نبوت کی بات ہے وحی کی اور حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی تو انہوں نے کیا کہا تو کبھی کبھی نفاست اس درجے پر پہنچ جاتی ہے ہر آدمی میں ایسے نہیں ہو سکتا اب ہر عورت ایسے تھوڑی ہو سکتی کہ سامنے سے نرس کو گزارو تو اس کے لیے عمل رک جائے حضرت عمر رضی اللہ عنہ میں یہ بات تھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا حال یہ تھا کہ انہوں نے اپنے بھائی کے قاتل کو دیکھا جو مسلمان ہو گئے تھے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس سے کہا کہ تم نے میرے بھائی زید کو شہید کر دیا کیا کیا اور ایک عورت تھی ایک کسی نے مرثیہ لکھا اپنے بھائی کا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا مجھے زید سے اتنی محبت ہے اپنے بھائی سے کہ مجھے اگر شاعری آتی تو میں تجھ جیسے ایک مرثیہ تیری طرح لکھتا اپنے بھائی کا اتنے کمال کا مرثیہ ہے اس نے بھی صحیح جواب دیا اس نے کہا امیر المومنین اگر میرا بھائی اتنی صفات کا مالک ہوتا اتنا اچھا ہوتا جتنا آپ کا بھائی تھا تو مجھے مرثیہ لکھنے کی ضرورت ہی کیا تھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ میں یہ چیز تھی وفات سے پہلے بھی وہ کہتے تھے کہ جب ادھر سے ہوا چلتی ہے یمن سے تو مجھے بھائی کی خوشبو آتی ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ مجھے ان کی محبت کا اندازہ تھا اس لیے میں ڈر رہا تھا کہ چچا کے انتقال کی اطلاع کون دے تو لا محالہ مجھے ہی پھر کہنا پڑا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک تھپڑ مارا مجھے کہنے لگے کہ چچا شہید ہو گئے اور تو ابھی تک جیتا ہے تو کیوں نہیں مر گیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے تھے ہوا چلتی ہے تو مجھے زہر کی خوشبو آتی
کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا مزاج ایسا ہی تھا، تربیت بھی اسی پیمانے پہ تھی. خواب انہوں نے دیکھا تو کہتے تھے میں نے خواب میں دیکھا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نہیں دیکھا، تو میری طرف سے انہیں گویا کوئی گرانی تھی. تو میں خواب میں ہی سوچتا رہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری کس بات سے تھوڑا سا ناراض ہیں، مجھ سے دیکھ نہیں رہے. تو مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات خواب میں کہی کہ روزہ بھی رکھتے اور بوسے بھی دیتے. تو عمر رضی اللہ عنہ یہ خواب لوگوں کو سنایا اور کہا میں آئندہ ایسے نہیں کروں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ ناپسندیدگی کا اظہار مجھ سے کیا، لیکن یہ عمر رضی اللہ عنہ کا اپنا ہی معاملہ تھا اور کسی کا نہیں، کیونکہ حدیث میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی ایسے آیا. تو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ان کا انی لاجد ریح یوسف، یوسف کی خوشبو آتی ہے. ان کی محبت اس درجے تک پہنچ گئی تھی کہ کہاں مصر سے کرتا چلا ہے اور کہاں فلسطین، میل ہا میل کا فاصلہ ہے. اور انہوں نے کہا مجھے اس کی خوشبو آتی ہے. لو لا انت فنت، اگر تم یہ نہ کہو کہ میں پچھلے کسی وہم و گمان میں مبتلا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ ابا یہ تو بس بڑھاپے کی باتیں ہیں ایسی. تو انہوں نے کہا عالم من اللہ ما لا تعلمون، میں اللہ کی طرف سے وہ چیز جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. اب یہ کیا چیز جانتے تھے؟ اگر یہ کتاب تھی تو کیوں نہیں پھر لوگ جانتے تھے؟ کتاب تو لوگوں کے سامنے رکھنی چاہیے تھی. اس کا مطلب ہے کتاب نہیں تھی، یہ کوئی اور وحی تھی. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آ جائیں آپ. قرآن بتاتا ہے کہ کتاب، اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دونوں چیزیں جمع ہیں، کتاب بھی ہے اور وحی بھی. وحی ظاہر ہے کتاب وحی ہے نا، اس کے علاوہ بھی وحی ہے. اس کے علاوہ کون سی وحی ہے؟ وہ یہ کہ کفار مکہ نے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ یہ جو قرآن آپ لائے ہیں نا، اس قرآن کو بدل دیں، یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ آپ اس قرآن کو بدل دیں. آئے سمجھو دیکھو کیا بات ہے. انہوں نے کہا کہ نہ آتی بغیر، نہ آتی اس قرآن کے علاوہ، بغیر لہذا او بدل، اس قرآن کے علاوہ کوئی کتاب لے آئیے یا کم سے کم اسے تبدیل کر دیں. قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، اور آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں اس قرآن کو اپنی من تلقاء نفسی، اپنی رائے سے نہیں بدل سکتا. ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے. انہوں نے کہا اس قرآن کو بدلیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حکم ہوا کہ آپ انہیں کہیں کہ میں قطعاً نہیں بدل سکتا من تلقاء نفسی، اپنے جی سے، اپنی خواہش سے، اپنی رائے سے. حالانکہ یہ طے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زیادہ متمنی تھے ان کے ایمان کے کہ اللہ نے فرمایا کہ اچھا، یہ آپ سے بار بار کہتے ہیں کہ معجزہ دکھاؤ مسلمانوں، معجزہ دکھاؤ. تو اللہ تعالیٰ نے کہا آپ کو اتنا ہی ہے نا، تو نفقاً فی الارض، زمین میں سرنگ لگا لیجئے، اور سلماً فی السماء، آسمان پہ سیڑھی لگا کر چڑھائیے، اور یہاں سے کوئی معجزہ آپ آ کے لے جائیے. باقی جہاں تک اللہ کا تعلق ہے ہم ہرگز کوئی معجزہ انہیں نہیں دیں گے. فتاتیہم بھی آیا، لے جائیں کوئی معجزہ ان کے لیے، ہم نہیں دیں گے. اس کا مطلب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر درجہ خواہش تھی کہ کس طرح مسلمان ہو جائیں، نہ چاہیں جہنم. انہوں نے تو بہت چھوٹا بظاہر مطالبہ کیا، انہوں نے کہا اس قرآن کو بدل دو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے کہا آپ کہیے ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، آپ کہہ دیجئے یقیناً میں اس قرآن میں کوئی تبدیلی اپنے پاس سے نہیں کر سکتا. یہ بات پکی ہے، اور یہ بات بھی پکی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یقیناً قرآن میں تبدیلی کی ہے. اسے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم میں تبدیلی فرمائی ہے.
کیا تبدیلی کی ہے آپ خود بھی مانیں گے. سب سے پہلے اقرا بسم ربک الذی خلق نازل ہوئی, پھر سورہ مدثر نازل ہوئی, پھر فلاں سورت آئی, پھر فلاں سورت آئی, پھر فلاں سورت آئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تبدیلی کی ہے نا کہ پہلے سورہ فاتحہ اور پھر بقرہ پڑھتے تھے, پھر آل عمران پڑھتے تھے, پھر نساء پڑھتے تھے, پھر مائدہ پڑھتے تھے, اس کے بعد رکوع کرتے تھے. آیا ہے حدیث کی کتابوں میں پانچ پانچ چھ چھ پارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبدیلی یہ کی کہ ترتیب جو تھی نزول کی اس کی بجائے کوئی اور ترتیب قرآن میں دی ہے. یہ تبدیلی ہوئی ہے اور اللہ نے فرمایا آپ مجھے کہہ دیجئے کہ میں اپنی رائے سے تبدیل نہیں کر سکتا, تو پھر یہ تبدیلی کیسے ہو گئی؟ اس کا کوئی حل نہیں ہے سوائے اس کے کہ مانا جائے کہ یہ تبدیلی ہوئی ہے وحی کے ذریعے, اور وہ وحی قرآن میں نہیں ہے. قرآن میں کہیں یہ نہیں ہے کہ پہلے فاتحہ رکھیے, پھر سورہ بقرہ رکھیے, پھر یہ پھر یہ پھر یہ. یہ تبدیلی یقینی طور پر وحی کے ذریعے ہوئی ہے, وہ وحی قرآن میں نہیں ہے. اس کی ایک اور مثال دیکھو. اللہ نے کہا کہ آپ ان سے کہیے میں اپنی رائے سے قرآن تبدیل نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں جہاں احکامات بیان کیے ہیں اس کے وراثت کے, تو اللہ نے فرمایا یوسی بہا او دین, وراثت اس طرح تقسیم ہوگی. ہاں وصیت پوری کرنا یہ ضروری ہے, یا قرض, قرض کی ادائیگی بھی ضروری ہے. تو قرآن نے پہلے وصیت کا ذکر کیا ہے, پھر قرض کا ذکر کیا ہے. اور یہ ساری احادیث سے ثابت ہے تاریخ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے تھے کہ قرض ہے میت پہ, لوگ بتاتے تھے قرض ہے, فرماتے تھے خود جنازہ پڑھ لو میں نہیں پڑھتا. پھر دوسرا دور آیا اور فرماتے تھے قرض ہے اس پہ, لوگ کہتے جی قرض ہے, فرماتے تھے کوئی ذمہ داری لیتا ہے میں جنازہ پڑھ دوں, کسی صحابی رضی اللہ عنہ کا جی میرے ذمہ ہے اس کا قرض جنازہ. تیسرا دور آیا خیبر کے بعد کا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے تھے قرض ہے, لوگ بتاتے تھے, فرماتے تھے اچھا یہ قرض میرے ذمہ ہے مجھ سے لے لینا, اور جنازہ پڑھ دیتے تھے. تو اللہ نے پہلے وصیت کا ذکر کیا پھر قرض کا ذکر کیا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ قرض کو پہلے لاتے رہے, وصیت کا ذکر نہیں فرمایا. کا مطلب ہے کہ یہ جو تبدیلی ہے نا یہ کیوں ہوئی؟ یہ ہوئی تھی وحی کے ذریعے, اور وہ وحی قرآن میں یقیناً نہیں ہے. قرآن میں کہیں نہیں آیا کہ آپ قرض کو پہلے کر دیں اور وصیت کو بعد میں کر دیں. یہ بات سمجھ میں آتی؟ دیکھو یہ جو دوسری قسم کی وحی ہے اسے ہم کہتے ہیں یہ ہے حدیث. بس اتنی بات, یہ حدیث ہے. اس لیے جو لوگ حدیث کا انکار کرتے ہیں کہ حدیث ہم تو مانتے نہیں, حدیث تو کوئی چیز نہیں ہے, ہم کہتے ہیں اگر حدیث کے انکار کرو گے تو ان سارے سوالات کا کیا جواب ہے؟ پھر قرآن میں یہ تبدیلیاں کیوں ہیں؟ اس لیے لا محالہ ماننا پڑے گا کہ ہر نبی صاحب وحی ہوتا ہے اور ہر نبی صاحب کتاب نہیں ہوتا, اور ہر نبی پر جو وحی کی جاتی ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ کتاب کا حصہ بھی ہو. تو جب کتاب کا حصہ نہیں ہوگی وہ اور وحی ہوگی تو وہ جو بھی وحی ہے ہم کہتے ہیں وہی حدیث ہے. ہاں یہ حق حاصل ہے ہر پڑھے لکھے محدث حدیث کے ماہر کو کہ وہ تنقید کر سکتا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے, ضعیف ہے, متواتر ہے, کیا قسم ہے, راوی کون ہے, یہ سب باتیں اس کا حق ہیں اس صاحب علم کا. لیکن یہ تھوڑا ہی ہے کہ وہ کہے جی سرے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ قرآن کے علاوہ کوئی وحی نہیں نازل ہوئی. ہم کہتے ہیں اتنا بھی مانتا ہے نا جو کہ قرآن کے علاوہ کوئی وحی نازل ہوئی ہے تو بس یہ حدیث ہی ہے, اس کے علاوہ کوئی چیز. قرآن کئی چیزوں کا ذکر کرتا ہے اور اس کے لیے مستقل کوئی وحی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی ہو یہ نہیں ہے, بلکہ ماننا پڑتا ہے کہ وحی ہو. کھجوروں کے درخت کٹوا دیے, اللہ نے فرمایا ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها, وہ جو کھجوروں کے درخت آپ نے کٹوا دیے یا آپ نے رہنے دیے یہودیوں کے مقابلے میں اور وہ اپنی جوڑوں پر اب تک کھڑے ہیں, فبإذن اللہ, یہ سب اللہ کے حکم سے ہوا ہے. ہم کہتے ہیں یہ جو اللہ کا حکم ہے نا
कि खजूरों के दर काट दें और इतने छोड़ दें, ये कहां है? कहीं होना चाहिए, या तो किताब में होगा कुरान में, नहीं है। और अगर नहीं है तो फिर वही इसके अलावा थी और वही हदीस। अल्लाह ताला ने कुरान में एक जगह फरमाया वइज कुलना लक इन रब्बक अहात बिन्नास, और जब हमने आपको ये कहा कि अल्लाह ताला ने घेर लिया है लोगों को, और हमने कहा वशजरतल मलऊनत फिल कुरान, उस दरख्त की बात कीजिए जिस पर खुदा ने लानत भेजी है इस कुरान, और हम डराते हैं लोगों को। ये जो जुमला है ना कि अल्लाह ने घेर लिया है लोगों, हमने आपसे कहा कि इन अल्लाह कि अल्लाह ताला ने लोगों को घेर लिया, अहाता बिन्नास, लोगों को घेर लिया, ये खुदा ने कहां कहा है? या तो खुदा खबर दे रहा है ना कि हमने आपसे पहले कह दिया, कहां कहा? इस कुरान में तो कहीं नहीं अल्लाह ने कहा। इसका मतलब है कि इसके अलावा अल्लाह ने कहीं कहा है, और वो जहां कहीं भी कहा है बस वही हदीस, वगैरह इस किताब में होना चाहिए कुरान में और वो नहीं। हमारे दौर के बहुत बड़े फितनों में से एक फितना इंकार हदीस है कि हदीस नहीं माननी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं माननी, बस किताब असल है खुदा की। हम कहते हैं कि खुदा की किताब असल है, मगर ये इतनी चीजें जो अल्लाह ने की हैं इसको कहां ले जाना है? हदीस को ना मानने का नतीजा ये है कि पूरे दीन की बुनियाद उखड़ जाती है, और फिर उसका नतीजा ये है कि कुरान की तशरीह में जो आदमी अपने पास से जो कुछ करना चाहे कर ले, हदीस तो माननी नहीं, फिर कुरान की शरह कैसे होगी? वो कहता है जो मैं समझाऊं वो होगी। मसलन नमाज है, वो कहते हैं नमाज ये नहीं है जो तुम पांच वक्त पढ़ते हो, नमाज से मुराद ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कायम की जाए, कहीं ऐसा निजाम होना चाहिए जो पूरी उम्मत को कंट्रोल कर सके। ठीक है साहब, इसलिए कि हदीस का इंकार हो गया तो कहते हैं नमाज से मुराद ये है कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट होनी चाहिए। इसी तरह बहुत सी बेहूदगियां, ये जितना लिटरेचर आप उनका पढ़ेंगे उस सब में बुनियाद यही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में से निकाल दो खुदा की किताब, उसको लाना और उम्मत या कौम के सामने पेश करना बस नबी का यह फरीजा था, इससे ज्यादा नहीं। बाकी उसकी तशरी हर जमाने के अहले इल्म खुद करेंगे, हत्ता के वो अहले इल्म हो या ना हो, अगर पार्लियामेंट बन जाए तो कुरान की तशरी पार्लियामेंट करेगी। ये बीए पास असेंबली तो देख ली ना, ये पार्लियामेंट करेगी कुरान की तशरी। ये है जो अयूब खान के दौर में भी रहा, फिर अब रहा, फिर वो पार्लियामेंट तक नहीं पहुंचे तो अब इस्लामी नजरियात काउंसिल आ गई, उसमें ऐसे लोग आ गए जो बुनियादी तौर पर हदीस से एक तरफ हैं, इसलिए वो जो मर्जी कानून बनाते रहे। उन्होंने कहा जी कुरान से तो साबित होता है कि कत्ल की सजा ही कत्ल हो सकती है, इसके अलावा कोई सजा नहीं हो सकती, जो भी जुर्म कर लो उसकी सजा आप कत्ल नहीं नाफिज कर सकते। इसका मतलब है इर्तिदाद निकल गया, क्योंकि वो तो हदीस से साबित हुआ ना, रजम भी निकल गया, वो भी हदीस से साबित। इसी तरह बाज हालात ऐसे होते हैं जिनमें हुकूमत वक्त बशर्ते के आदिल हो, कजान का निजाम हो, तो काजी को ये इख्तियार हासिल है कि अगर वो किसी शख्स को मुमलिकत के खिलाफ कोई चीज करते हुए पाता है और सबूत मिल जाते हैं तो उसको कत्ल करवा सकता है, वो कह सकता है कि इसको कत्ल कर देना चाहिए, वगरना मुसलमानों की सल्तनत डूब जाएगी, हुक्मरानी डूब जाएगी। ये चीजें चूंकि हदीस से साबित होती हैं लिहाजा वो भी निकल गया, तो ले देखिए कत्ल रह गया, और कत्ल की सजा कुरान करीम में चूंकि आई है लिहाजा इसके अलावा कोई मानो ही। ये है सारी गुमराही का शाफसाना, उसका ताना बाना कि किसी तरह हदीस का इनकार किया जाए। तो जब कोई हदीस का इनकार करता है तो उस वही का दर हकीकत इनकार करता है जो इस किताब के अलावा अल्लाह ने नाजिल की है, और उसके इनकार से कुरानी आयात और उन चीजों का इनकार साफ साफ भी सामने आ जाता है। अल्लाह ताला महफूज।